بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دنیا بھر کے دیکھنے والے لاکھوں کروڑوں بہن بھائیوں کو میرا سلام۔ میں سن میزبان عبدالغفار، تساں تکڑے پہ ماڑا یوٹیوب چینل عبدالغفار ویلاگز اور ماڑا فیس بک پیج عبدالغفار ویلاگز، یہ ماڑا پیج ہے، اس کی لائک کرنا، شیئر کرنا، اور ماڑا یوٹیوب نے چینل لائک کرنا اور شیئر کرنا اور سبسکرائب کرنا۔ اج میں چاہ کے جڑا نا اپنے بھنا بھرا اور ویڈیو شیئر کرنا۔ جمعہ دن ہے، اج نرماز جامعہ مسجد انوار مدینہ جمعہ پڑھاسن پیر محمد زکریا نمانی صاحب محفل ہے، عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم نہیں، تو چلو چلیں تساں نال محفل نہیں ویڈیو شیئر کرنے ہیں۔ سب سے پہلے اس نگر کی ہوگی، سب سے پہلے تو سب سے
سے پہلی محفل میلاد خالق کائنات میں منعقد فرمائی اور سرکار کی شان بیان کرنے والا کون؟ خود خالق کائنات. سننے والے کون؟ اللہ کے نبی. سارے نبیوں کے روح سارے آدم آدم علیہ السلام سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک سب حاضر ہیں. اللہ تعالیٰ فرمایا نبیوں جب میں تمہیں دنیا میں بھیجوں لوگ تمہارا کلمہ پڑھ رہے ہوں تمہاری عظمتوں کے گیت گا رہے ہوں تمہاری شانوں کا جھنڈا لہرا رہا ہوں اس دوران میں اپنے محبوب کو بھیج دوں کہ تم نے کرنا کیا ہے میرے محبوب پر ایمان بھی لانا کی مدد بھی ملاد اور کیا محبوب کا ذکر فرمایا جا رہا ہے کہ محبوب کو بھیجوں کس کو فرمایا جا رہا ہے نبیوں کو اللہ کے نبی ساری مخلوق میں سب سے افضل ہوتے ہیں سب سے بڑی شان والے ہوتے ہیں تو نبیوں کو خدا فرما رہا ہے جب میں اپنے محبوب کو محبوس کر دوں تم نے کیا کرنا ہے محبوب پر ایمان بھی لانا ہے اور ان کی مدد بھی کرنی ہے یہ ساری پہلی محفل سب سے اول محفل پھر ہر نبی نے محفل سجائی ہے سرکار قیامت کا ذکر کیا ہے یاد رکھو آتا وہی ہے جو پہلے سے موجود ہو جو پہلے موجود تھا وہ آنا ہے میں آیا ہوں پہلے موجود تھا تو آیا ہوں نہ جاتا ہے بسے میں آپ بھی پہلے موجود تھے کہیں پر تو وہاں سے آئے ہیں خدا کیا فرماتا ہے قد جاءکم من اللہ نور آ گیا تمہارے پاس آ گیا کون آیا نور آیا کدھر سے آیا من اللہ اللہ کی طرف اللہ کی طرف سے آیا اور آیا کون نور آیا ہے اللہ کا تو پتہ چلا سرکار پہلے کہیں موجود تھے پھر وہاں سے تشریف لائے دنیا میں اب آپ اللہ فرما رہے ہیں نور ایسے ہیں اللہ کی ساری مخلوقات میں سے جتنے نوری ہیں ان نوریوں میں بھی کوئی سرکار جیسا نہیں ہے سرکار منفرد ہیں بے مثال نوریوں میں اور بشروں میں سرکار کیسے ہیں فرمایا سرکار بشر ایسے ہیں کہ بشروں میں سرکار جیسا کوئی بشر نہیں ہے سرکار بے مثال ہے اور جب سرکار کے بارے میں بشر کا لفظ استعمال ہوتا ہے تو بشریت مطہرہ بشریت مقدسہ عام بشر نہیں کہنا چاہیے جب ہم قرآن کریم کا مطالعہ کرتے ہیں نبیوں کو بشر کس نے کہا صرف بشر یا تو اللہ نے فرمایا میں بشر بنانے والا انسان بنانے والا خدا خدا ہے یا پھر نبیوں نے خود کہا عاجزی ہے نا انکساری ہے خود کہا یا کافروں نے کہا اور تم ہمارے جیسے بشر ہو تم کیسے نبی ہو سکتے ہو ہمارے جیسے بشر ہو تو قرآن کریم میں یہ ہے یا خدا نے فرمایا یا نبی نے خود فرمایا یا کافروں نے کہا آپ جو صرف نبی کو بشر کہے خدا تو ہو نہیں سکتا خدا تو خدا ہے نبی بھی نہیں ہو سکتا سرکار تو آخری نبی ہے تو باقی تیسرا دروازہ کھلا ہے پتا یہ چلا نبی کی شان بیان کرنی ہے بشر ہونا بھی نبی کی عظمت ہے شان ہے لیکن بشریت مطہرہ بشریت مقدسہ ہے ساری دنیا کے انسانوں میں سرکار جیسا کوئی نہیں یقیدہ رکھنا ضروری ہے یقیدہ رکھنا ضروری ہے حضور علیہ السلام سے کی محفل ہے یہ جبریل علیہ السلام جب جبریل بتا تیری عمر کتنی ہے سرکار نے سوال کر دیا تیری عمر کتنی ہے یا سنا سے یار عمر کتنی یاد ہے چوتھے ہی جہاں بھی عظمت پہ ایک ستارہ 70,000 سال کے بعد چمکا کرتا تھا کس نے عظمت رکھا تھا 70,000 سال کے بعد ستارہ چمکا تھا چوتھے حجاب عظمت میں میں نے اس ستارے کو 72,000 مرتبہ دیکھا ہے یہ اپنی عمر کا اندازہ بتایا کس نے جبریل علیہ السلام تو حضور علیہ السلام نے فرمایا جبریل مجھے پتہ ہے وہ ستارہ کون ہے یا رسول اللہ مجھے تو نہیں پتہ
اللہ کی قسم و ستارہ میں محمد مصطفیٰ میری ذات ہے. پتہ چلا سرکار کا نور اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے بنایا. ماڑی ویڈیو سارے بھن بھرا پسند کی لائک کی گھنٹی بٹن دبا نہیں بھولا گھنٹی بٹن بس ویش نہیں ہر ویڈیو سے ملے رہے سی ماڑا سونے رشتہ برقرار رہے سی مضبوط رہے سی پکا رہے سی. اوکے خدا حافظ پھر ملیں گے کہیں اور اچھی سی ویڈیو میں.